فتح قبول فرما. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے بھی مسلمان مرد عورتیں بوڑھے جوان بچے بچیاں بحال ایمان اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے ہیں سب کی روح کو پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما. اللہم ربنا والے والدینا والے مشائخنا والے حبابنا والے استادنا والے اقربینا والے المومنینا یوم یقوم الحساب. اللہم تب علینا قبل الموت ولا تعذبنا بعد الموت وثبتنا للایمان. الہی ہمارے مرحومین کی بخشش و مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما، ہمارے سال ثواب کے اہتمام کو مولا ان کے لیے ذریعہ نجات اور درجات کی بلندی کا سبب بنا. الہی بحق علی مرتضی پوری کر تو ہم سب کی ہر التجا. الہی بحق کے بنی فاطمہ کہ برکول ایما کنی خاتمہ، اگر دعوت امرت کنی ور قبول، منو دست و دامان آل رسول، منو دست و دامان آل رسول، منو دست و دامان آل رسول. الہی بحق کے محمد رسول دعا ہم سب کی مولا با وسیلہ مصطفیٰ اپنی ہی بارگاہ میں فرمال قبول. صلی اللہ علیہ حبیب ہی سیدنا و مولانا محمد.